میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں سب؟ آپ کا بہت شکریہ ہمارے وظائف کو پسند کرنے کے لیے، آپ کا بہت بہت پھر سے شکریہ کہ آپ نے میرے اس جو لاجواب وظیفے ہیں ان کو پسند کیا. آج بھی اسی طرح آپ کی ہی فرمائش پر، ایک میرے بھائی ہیں ان کی فرمائش پر یہ وظیفہ پیش کیا جا رہا ہے، اور تین میری سسٹرز ہیں جو کمنٹس باکس میں انہوں نے بہت زیادہ فرمائش کی ہے کہ ہمیں اس طرح کے لاجواب وظیفے بتائیں تاکہ ہم کوئی بھی گناہ نہ کر سکیں اور ہم اپنی مشکلوں کو اچھے طریقے سے آسان کر سکیں. صرف ایک منٹ کا آج میں آپ کو وظیفہ بتاؤں گی. کسی کے دل میں محبت پیدا کرنا، کوئی آپ سے روٹ گیا ہے، کوئی آپ کا پیارا آپ سے روٹ گیا ہے، کوئی آپ سے ناراض ہو گیا ہے، آپ کی والدہ ناراض ہو گیا، آپ کے ابو ناراض ہو گئے، آپ کی بہن بھائی کزنس کوئی بھی آپ سے ناراض ہو گیا، کوئی آپ کا قریبی دوست ناراض ہو گیا جس کو آپ منانا چاہتے ہو لیکن وہ آپ کی بات کو نہیں سن رہا، یا تو وہ شرپسند ہو گیا یا کسی کی باتوں میں آ گیا، یا آپ وہ ایسا اکثر دفعہ ہوتا ہے کہ آپ کا یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ آپ کا کوئی دوست ہوتا ہے یا کوئی دوست احباب ہوتا ہے یا کوئی رشتہ دار ہوتا ہے، وہ کوئی نہ کوئی شیطانی کر رہا ہوتا ہے نا، شیطان شر پھیلاتا ہے نا، تو وہ اس کے شیطان کے شر میں آ جاتا ہے، تو اس لیے وہ آپ سے باغی ہو جاتا ہے یا آپ سے نفرت کرنے لگ جاتا ہے. آج نفرت کو ختم کرنے کے لیے میں آپ کو یہ وظیفہ بتانے لگی ہوں. آپ جس سے بھی آپ کو محبت رکھتے ہیں، چاہت رکھتے ہیں، اس کو منانے کے لیے آج میں وظیفہ آپ کو بتاؤں گی. بہت زیادہ فرمائش پر میرے اس وظائف کو بہت پسند کیا گیا ہے. بہت شکریہ دوبارہ سے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کرنا آپ پر لازم ہے تاکہ آپ اپنے تمام جو ہے دوست ہیں، جو آپ کے فرینڈز ہیں، سب کو شیئر کریں، اور سب کو آپ اسلامی طریقہ بتائیں. جو ہم طریقہ آپ کو بتا رہے ہیں اس طریقے سے اگر آپ وظیفہ کرتے ہیں تو الحمدللہ اللہ کے کرم سے آپ کبھی بھی آپ کو پشیمانگی نہیں ہوگی. اب آپ نے پڑھنا کیا ہے؟ سب سے پہلے آپ کو ایک ذکر میں بتانے لگی ہوں، وہ کریں گے، ٹھیک ہے؟ اب ذکر ہے یا متین، یا متین، دیکھیں لفظ ہے یا متینو، تو لیکن پڑھا جائے گا یا متینو، میم پیش ہوگی، ٹھیک ہے، ساتھ توئے کو ملا دیں، یا متینو پڑھیں گے. کیسے بھی کوئی سندل ہو گیا ہو، کتنا بھی آپ کا رشتہ دار یا کوئی بہن بھائی یا کوئی دوست احباب جتنا بھی سندل ہو گیا ہو، اس کو کتنا بھی آپ پر غصہ آ رہا ہو، آپ نے صرف اگر تو آپ کو اس کے چہرہ یاد ہے نا، تو صرف چہرہ آپ اپنے ذہن میں رکھیں. اگر آپ کو اس کی، آپ کے پاس اس کی تصویر ہے یا کوئی پکس ہے، تو آپ اس کا بھی آپ دھیان رکھ سکتے ہیں، وہ بھی سامنے رکھ سکتے ہیں. دونوں چیزیں آپ استعمال. ٹائم جو ہے صبح فجر کا ہوگا یا پھر عشاء کا ہوگا، عشاء کی نماز کے بعد یہ کر سکتے ہیں، اور یا پھر آپ فجر کے، آپ سونے سے پہلے بھی کر سکتے ہیں، اٹھنے کے بعد بھی کر سکتے ہیں. نیت اور اعتماد، اعتقاد، صادق دل اور جائز رکھیں، نیت اپنی جائز رکھیں. اس عمل کو پڑھنے سے آپ کی مشکل ایسی آسان ہوگی کہ کبھی کسی نے آپ کو بتایا بھی نہیں ہوگا کہ یہ اس کا طریقہ کیا ہے، ٹھیک ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے، اول آخر دروشی پڑھنا ہے، جائے نماز پہ بیٹھ کے پڑھیں، ٹھیک ہے، تصویر سامنے رکھیں، ذہن میں رکھیں، اور پڑھتے پڑھتے ان کے اوپر دم کر دیں. دم، اب غیبی دم کیسے کیا جاتا ہے؟ غیبی دم ہوتا ہے آنکھوں کے درمیان. اگر تصویر میں ان کی آنکھیں واضح نظر آ رہی ہیں تو ان کے دماغ، جہاں پر جسے کہتے ہیں نا ماتھا، ٹھیک ہے نا، ہیڈ، وہاں پر آپ نے اس ادھر دم کرنا ہے. پھونک آپ کی وہیں پر ہی بجنی چاہیے، ٹھیک ہے. اگر آپ اس کا چہرہ اپنے ذہن میں بنا لیتے ہیں تو آپ تب بھی جو ہے وہ ان کا ذہن میں رکھ کے آپ نے دم کرنا ہے. آپ یہ کسی بھی ٹائم عمل کر سکتے ہیں، صبح کر سکتے ہیں، لیکن زیادہ تر اثر جو ہوتا ہے وہ عشاء کے بعد ہوگا، ٹھیک ہے، جب چاند کی روشنی ہوتی ہے. کوشش کریں جب بھی آپ جو یہ اس طرح کے عمل کرتے ہیں نا، کسی اس کو ناراض بہن بھائی کو منانے کے لیے یا کسی اپنے دوست احباب کو منانے کے لیے اگر آپ کرتے ہو، تو پھر آپ نا اسلامی مہینے کے پہلی تاریخ سے لے کے 14 تاریخ تک عمل کیا کریں. یہ دن بہت معتبر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. آپ صرف اور صرف 7 دن آپ نے عمل کرنا ہے. یا متین کو پڑھنا کتنی دفعہ ہے؟ صرف 33 مرتبہ اول آخر دروشیف کے ساتھ، بس. یہ ایک منٹ سے زیادہ نہیں میرے خیال لگتا،
یا متینو یا متینو یا متینو، ٹھیک ہے؟ آپ پڑھیں اور اس کے بعد آپ دم کر دیں، صرف 7 دن تک کر لیں، 3 دن میں آپ کو انشاءاللہ انشاءاللہ نیت اچھی ہوئی آپ کی، تو پھر انشاءاللہ آپ کو 3 دن کے بعد فرق واضح محسوس ہونے لگ جاتا ہے، آپ کو واضح پتہ لگے گا کہ واقعی عمل میں اثر ہے. اب ٹائم کا حساب میں نے آپ کو بتا دیا ہے، دن کا بھی میں نے بتا دیا ہے کہ محبت یا جیسے کسی کو منانے کا، کسی میاں بیوی کے رشتے میں بھی اگر کوئی پرابلم ہو تو عورت کر سکتی ہے، مرد کر سکتا ہے، کوئی بہن بھائی اپنی اپنی بیوی بہن ہے تو اپنے شوہر کے لیے کر لے، بھائی ہے تو اپنی بیوی کے لیے کر لے، اپنے دوست احباب کے لیے کر لے، سب کے لیے. میں کہتی ہوں دنیا کا کوئی بھی آپ سے ناراض ہے تو آپ ان کے لیے یہ عمل بآسانی کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ بس اس بہن کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آج کی سب سے پیاری بات بھی کرتے چلتے ہیں، زندگی کی اصل خوبصورتی یہ نہیں ہے کہ آپ کتنے خوش ہیں، بلکہ زندگی کی اصل خوبصورتی تو یہ ہے کہ دوسرے آپ سے کتنا خوش ہیں، فرمان حضرت علی. ٹھیک ہے، زندگی میں زندگی کا اصل مقصد جو ہے نا وہ یہ نہیں ہے کہ آپ کے اندر کتنی خوشی ہے، یہ آپ کتنے خوش اخلاق ہے، یہ آپ کی زندگی کتنی لاجواب ہے اور دوسروں کی نہیں ہے، بلکہ آپ اب جب دوسروں کو خوشی پہ پہنچاتے ہیں یا دوسروں کا بھی احساس کرتے ہیں یا دوسروں کی بھی محبت کا احساس رکھتے ہیں تو یہ اصل زندگی ہے. اپنے آپ کو ہی نہیں دیکھنا چاہیے، انسان کو اپنے سامنے والے کو بھی دیکھنا چاہیے. ہمیشہ یاد رکھیں کبھی بھی آسمان کی طرف دیکھ کر نہیں چلیں، کیونکہ تب ٹھوکر لگتی ہے اور آپ گر جاتے ہیں. ہمیشہ زمین پر غور کرتے ہوئے چلیں کہ کہیں کوئی میری وجہ سے کوئی مر تو نہیں رہا، کوئی کیڑا، کوئی حشرات، کوئی مر تو نہیں رہا، میری وجہ سے کوئی تکلیف میں تو نہیں. اگر آپ یہ سوچنا شروع کر دیں گے نا، آپ یقین مانیں آدھے مومن اور ولی بن جائیں گے. آپ اپنے آپ کو نہ دیکھیں، اللہ کے جو نیچے مخلوق ہیں ان کو بھی دیکھیں. اللہ کے اگر سامنے دیکھتے ہیں تو اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے بندے ہیں، اللہ کی بنائی ہوئی چیزیں. اگر نیچے دیکھیں تو حشرات ہے، اوپر دیکھیں تو آسمان ہے، وہاں پر بھی رب ہے. لیکن رب کی طرف دیکھنا، رب کے آگے تو نظریں جھکا کر دیکھنا، جیسے نظریں جھکا کر رہنا، وہ زیادہ معتبر ہے بجائے آنکھیں اوپر کر کے آسمان پر دیکھنا. ٹھیک ہے نا، تو یہی طریقہ ہے، اپنے رب کے سامنے نظریں جھکائیں، نظریں جھکائیں تو زمین میں جھکائیں تاکہ زمین بھی آپ سے خوش ہو. مرنا تو ہے نا، اسی میں ہی جانا ہے، وہ مٹی ہے، مٹی کا انسان ہے. تو مٹی کہ انسان کو کیسے غرور آ سکتا ہے، کیسے تکبر آ سکتا ہے، کیونکہ وہ تو ہے ہی مٹی، مٹی کی پیدائش تو مٹی میں ہی جانا ہے. اسی کے ساتھ اپنی بہن کو اجازت دیجیے گا، اگر بہن کی کوئی بات بری لگے تو معذرت، اپنا خیال رکھیے گا. اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو ضرور ہمارے چینل پر کمنٹس باکس میں بات کریں، اور جیسے ہم نے بتایا ہے کہ اپنا نام، اپنی والدہ کا نام اور جگہ سینڈ کریں تاکہ آپ کی مشکل کو آسان کیا جائے، اور ساتھ میں اپنا مسئلہ بھی بیان کریں، اور بڑھ چڑھ کر وظائف کو شیئر کرنے میں حصہ لیں. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم پیارے بہن بھائیوں، ایک چھوٹا سا پیغام. آپ بہت سے وظائف سوشل میڈیا سے پکڑ کر کرتے ہیں، آپ کو نہیں پتا کہ وہ آپ کے لیے بہتر ہے یا نہیں ہے. آپ جب بھی وظائف کریں پہلے استخارہ کروائیں، اللہ کی رضا جانیں. جب بھی آپ ہمارے پاس آئیں تو یہ کہیں کہ استخارہ موقع کر دیں، وہ عمل کامیاب ہوگا، چاہے رشتوں کا ہے، پیار محبت کا ہے، رزق کی بندش کا ہے، جادو، سفید علم، کالا علم، اور یا اس کی کاٹ کا ہے، یا نظر بد کا ہے، بچوں کی نافرمانی کا ہے، کوئی بھی عمل ہے، بیماری کا، حاجت کا. پر ایک دفعہ پہلے آپ اپنی بہن سے رابطہ کریں، مدرسے سے استخارہ کروائیں. استخارہ فیس بھی للہ ہے، کوئی ہدیہ نہیں لیا جاتا. آپ ایک دفعہ اپنی بہن کو یاد کریں، جتنے مرضی آپ وظائف کر لیں. آپ 1000 عام لوگوں کے پاس جو سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہیں ان کے پاس ہو کر میرے پاس آئیں. اگر وہ آپ کا مسئلہ حل کر دے، اپنی بہن کو بھی ضرور بتائیں کہ اس نے ہمارا مسئلہ حل کیا. اور ایک دفعہ استخارہ کرنے کے بعد، استخارہ موقع لیے خاص استخارہ ہے، اس کے بعد اگر آپ عمل کرتے ہیں تو کوئی بھی یقین مانے آپ کے آگے آڑ نہیں آئے گی. ماس سے اللہ کے عام لوگوں سے دور رہیں، وہ بہت زیادہ آپ کے اوپر جادو کر دیتے ہیں، آپ کے ناموں پہ جادو کر دیتے ہیں. اور بیٹیوں سے یہ چھوٹی سی گزارش ہے، عام لوگوں سے دور رہیں. بہت سی ایسی مائیں بہن بیٹیاں ہمارے پاس آتی ہیں تو بہت زیادہ روتی ہیں،
کوئی تصویر مانگتا ہے، کوئی ویڈیو مانگتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، دور رکھیے اپنی بہن ماں اور بیٹیوں کو۔ جزاک اللہ خیر۔